برونٹھ کتنا چھوڑ برونٹھ تھلیلہ سے جنترون کا راستہ، کچھ راستہ کچا پڑتا ہے، کچھ راستہ پکا ہے لک ڈال کے۔ کچے راستے میں بھی میٹلنگ اچھی سے کر کے ہے۔ یہ آیا لک ڈال کے، بیچ بیچ میں ایک اچھا راستہ بھی آتا ہے لک گیپ کے بیچ میں۔ تبھی ان کو پانی دیا ادھر سے تو یہ پمپ نکال کے، نہیں تو ادھر کون سی اتنی تھی یار۔ دکانیں بڑی بڑی اچھی ہیں، بہت بڑی بڑی دکانیں ہیں راستے سے۔ پہلا ویڈیو بنوا پہلا وال پٹی نہیں ہوتی مستری ٹھیک وال پٹی کرا ترہن ساجی لوٹ پرم نگر نہ وہ لگن زو گھنٹے یار کیا چٹ تو بیاکھ سائڈ ہوئی دور سے جائے گی سیدھا
सीधा प्रेम नगर के ऊपर से जाएगी। دپان کی ڈال مہ تھو لینڈر اتنا سگنل دیا ہوا موڑ کا تو اس کو پتا نہیں چڑیا مستری کدھر مستری ہے وہ مستری نہیں جی وہ ڈیمانڈ ہی ویسی ہے ڈیمانڈ ویسی ہے کون سی جو آپ نے پلر دلوائے ڈیمانڈ کیسے ہوگی لگتا ہے مجھے ویسا ہی اس لیے کہتا ہوں دعا لوائی جی تمہیں آنا نہیں بس یہاں ابھی اترائی پہ جا رہی ہے یور گھر خود کہتا ہے سندیپ اور ڈی ڈی سی سونے چیئرمین یار ہم سو چیئرمین اسی دے گئے سویا سندیپ سے تو اچھا لنک سے میں الگ سے لنک سے گاڑی پھٹتی ہے نا ادھر بڑی خراب